बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम नबी रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर और उनकी आल पर। आज की इस वीडियो के अंदर सूरतुल बय्यिना की तिलावत करेंगे। जैसे हमारा तरीक़ाकार है, लफ्ज़ ब लफ्ज़ पहले तलफ़्फ़ुज़ सीखते हैं। तलफ़्फ़ुज़ सीखने के बाद तरन्नुम में एक दफ़ा जो है वो रिवाइज़ करवाया जाता है, ताकि आप लोग की जिस तरीके से ख्वाहिश होती है, हर बंदे की ख्वाहिश होती है, चाहे लेडीज़ हैं या जेंट्स हैं, वो उनकी ख्वाहिश होती है कि हम तरन्नुम में पढ़ें, कुरान पाक को अच्छे लहजे में पढ़ें ताकि हमें पढ़ने में मज़ा आए। तो यहाँ पे एक बात आपको बताता चलूँ, अगर तलफ़्फ़ुज़ ठीक नहीं है, चाहे जितना भी अच्छे से अच्छा लहजा जो है वो इख्तियार कर लें, आप उसको लहजे में पढ़ लें, कोई फ़ायदा नहीं है। अगर तलफ़्फ़ुज़ ठीक नहीं है तो तलफ़्फ़ुज़ का गलत होने की वजह से कुरान पाक का तर्जमा जो है वो गलत हो जाता है। सबसे पहले तलफ़्फ़ुज़ बेसिक चीज़ जो है वो तलफ़्फ़ुज़ है। तलफ़्फ़ुज़ ठीक करें, उसके बाद जो है जिस तरीके से आप मर्ज़ी हो, आपको आसानी लगे, वैसे आप लहजा जो है वो प्रैक्टिस कर सकते हैं। अब चलते हैं सूरतुल बय्यिना की तरफ। सबसे पहले ये आपको मैं बता दूं कि सूरतुल बय्यिना, ये बिस्मिल्लाह के शुरू में जो है सूरतुल बय्यिना मदनिया लिखा हुआ है, ये सूरत का नाम है, और आगे मदनिया लिखा हुआ है। आपको पहले भी बता चुका हूँ कि अगर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम मक्के में थे, उन पर ये कोई सूरत उतरती थी तो उसका नाम मक्की रख देते थे, और जो नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम मदीना शरीफ में होते थे और सूरत नाजिल होती थी तो उसको मदनिया कहते हैं। ठीक है, तो इस सूरत का नाम है मदनिया, सूरतुल बय्यिना मदनिया। आगे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, यहाँ पे बिस्मिल्लाह में अल्लाह, ये अल्लाह कलाम है। अल्लाह के नाम से पहले ज़ेर हो तो अल्लाह कलाम बारीक पढ़ा जाता है। अक्सर लोगों में ये, उन लोगों को ये पता नहीं होता कि बारीक कैसे पढ़ा जाता है, मोटा कैसे पढ़ा जाता है। ऐसे पढ़ जाएं बिस्मिल्लाहिर्रहमान, ऐसे नहीं करना, ये चीज़ ठीक करनी है। मेरा वीडियो बनाने का मकसद भी यही है। अल्लाह के नाम से, ये जो जिसके ऊपर मैंने एरो रखा हुआ है, इसको अल्लाह कलाम बोलते हैं। अल्लाह के नाम से पहले ज़ेर हो पहले हर्फ पे तो अल्लाह कलाम बारीक पढ़ा जाता है। अल्लाह के नाम से पहले हर्फ पे अगर ज़बर या पेश हो तो अल्लाह कलाम मोटा पढ़ा जाता है। यहाँ पर ज़ेर है तो बारीक पढ़ा जा रहा है, मिल्ला बिस्मिल्ला, और ज़बर हो जैसे ये है मिनल्लाह, अल्लाह के नाम से पहले ज़बर है तो अल्लाह कलाम मोटा पढ़ा जाएगा। ठीक है, इसी तरीके से अगर पेश आ जाए, जैसे रुल्ला, रा लाम पेश रुल, लाम स्टैंड ज़बर ला, रुल्ला, ये भी मोटा पढ़ा जा रहा है। ठीक है, उम्मीद है कि मेरी बात समझ आ गई होगी आपको। अब आगे चलते हैं। हिर रहमा, अक्सर लोग पढ़ते हैं हिल रहमा, ऐसे नहीं पढ़ना, लाम स्किप हो जाएगा, हा को रा से कनेक्ट करेंगे। हिर रहमा निर्रहीम, लास्ट पे दोनों हा बारीक हैं, ये दोनों हा बारीक पढ़ने हैं, मोटे नहीं पढ़े, रहीम नहीं पढ़ना, ये बहुत बड़ी मिस्टेक है, ये अक्सर लोगों में पाई जाती है। सबसे पहले इसको ठीक करना है आप लोगों ने। हिर रहमा निर्रहीम। अगर किसी चीज़ में प्रॉब्लम हो रही है, प्रैक्टिस में, या कोई मसला हो रहा है, मैंने व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है, कमेंट सेक्शन में आके कमेंट करें या व्हाट्सएप पे मुझे मैसेज करें। उसी टाइम जैसे ही मैसेज करेंगे, अगर मैं अवेलेबल हुआ तो उसी टाइम जवाब दे दूँगा, वरना देर हो सकती है, जवाब ज़रूर दूँगा। अच्छा, आगे वही समानी आयात, ये जो लिखा हुआ है इसका मतलब है, ये इस सूरत के अंदर जितनी आयात हैं, रुकू होते हैं, वो सारे यहाँ पे लिख देते हैं अरबी में। वहिया, वाव का मतलब और, हिया का मतलब ये, वहिया और ये समानी आयात, यहाँ पे समानी है लेकिन मुख्तलिफ होता है, जितनी उसमें आयात होती हैं उसी तरीके से जो है वो यहाँ नाम लिखे जाते हैं, आयात और रुकू। ठीक है, अब चलते हैं सूरतुल बय्यिना की तरफ। लम यकुनिल्लज़ीना कफ़रू मिन अहलिल किताबि वल मुशरिकीन मुनफ़क्कीन। यकुनिल्लज़ीना, नून को लाम से कनेक्ट करेंगे, नून लाम से, निल लाम से बल्ला, निल्ला, लम यकुनिल्लज़ीना, ज़ीना, कफ़रू, रा के आगे वाव है, वाव मद्दा, इसको लंबा करेंगे, कफ़रू, ओके, अलिफ जो है ये गिर जाएगा। मिन अहलिल किताब, यहाँ पे हा मोटी है, ये जो हा है इसका ताल्लुक सीने से है, हल्क से नहीं है। अहलिल, इसको अगर अहलिल पढ़ेंगे तो ये मिस्टेक हो जाएगी, इसको ठीक करना है। अहलिल किताबी, लाम लाम ज़ेद लिल, अहलिल किताबी वल मुशरिकीना। थोड़ा सा मैं इसको इधर कर लेता हूँ ताकि आपको प्रॉब्लम ना हो। ये देखें, अच्छा यहाँ पे लोग मिस्टेक करते हैं, वल मुशरिकीना, मुशरिकीना ऐसे नहीं पढ़ना, शीन के ऊपर जज्म है, वल मुशरिकीना। ये हरूफ जो कलकला के हरूफ होते हैं, उनके अलावा जहाँ पर भी किसी हर्फ पे भी जज्म आ जाएगा तो उस हर्फ को जमाओ के साथ पढ़ा जाएगा, कलकला नहीं आएगा। जमाओ का मतलब मुशरिकीना,
والمشرکین. اگر اس کو مشرکین پڑھیں گے تو اس میں قلقلہ ہے جو کہ غلط ہے. ٹھیک ہے, نیکسٹ لائن پہ چلتے ہیں. منفکینا, یہاں پہ نون ہے, نون ساکن, تو اس پہ غنہ کریں گے کہ فار ہے. منفکینا. حتی, یہ مسٹیک اکثر لوگ کر جاتے ہیں. ہا تا زبر حتی سٹینڈ زبر تا. حتی, ہا بریک ہے, تا کے اوپر سٹینڈ زبر ہے. حتی, حتی, اس کو حتی نہیں پڑھنا. حتی. نیکسٹ ورڈ. یہ صورت کچھ لمبی ہے, آپ لوگوں سے گزارش ہے یہ 10-15 منٹ نکال کے مکمل ویڈیو دیکھیے گا تاکہ آپ کو مکمل صورت جو ہے اچھے طریقے سے پڑھنا آ جائے. اچھا جی, یہ مسٹیک جو ہے یہ بھی اکثر لوگوں میں پائی جاتی ہے. ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ یہ الف ہے یا حمزہ ہے. یہاں پر دیکھیں تا کے بعد الف ہے. الف کے یہ اگر جزم نہ ہوتا اس کے اوپر تو یہ الف ہی ہونا تھا, پڑھا جاتا تا تیا ہوں, لیکن الف کے اوپر جزم ہے تو اس کا مطلب یہ حمزہ ہے. تو کیسے پڑھیں گے؟ تا حمزہ زبر تا, تا زیر تی, تا تی, تا تی یا ہم البینہ, یا کے اوپر شد ہے, با یا زبر بج, یا در جی بجینہ. مشدد حرف 2 دفعہ پڑھا جاتا ہے, جس حرف کے اوپر شد ہو 2 دفعہ. با یا زبر بج, یا در جی بجی. آگے تا ہا کی شکل میں ہے تو جب سٹاپ کریں گے تا ہا سے چینج ہو جائے گا بجینہ. اوکے, حتی تأتیہم البینہ. اگر یہاں پہ سٹاپ نہیں کریں گے, ملا کے پڑھیں گے تو پھر پڑھا جائے گا بینۃ رسول, پھر یہ اس کی حرکت جو ہے پیش وہ پڑھی جائے گی. ٹھیک ہے, اکثر لوگ کہتے ہیں بینہ رسول من اللہ, یہ بہت بڑی مسٹیک ہے, ایسا نہیں پڑھنا, ملا کے پڑھنا ہے تو بینۃ رسول من اللہ. اوکے, یہاں پہ لام کو میم سے کنیکٹ کریں گے, رسول من اللہ نہیں پڑھنا, میم کے اوپر شد ہے, لام میم دو پیش لم, رسول من اللہ, من اللہ. پہ تھوڑا سا میں ادھر کر لیتا ہوں تاکہ آپ کو پرابلم نہ ہو. یتلو, لام کے آگے واو ہے, واو مدہ لمبا کریں گے, یتلو. نیکسٹ لائن چلتے ہیں. اچھا, یہ نیکسٹ لائن پہ جو مسٹیک آ رہی ہے نا, یہ آپ نے اس پہ پریکٹس زیادہ سے زیادہ کرنی ہے. یہ وہ مسٹیک ہے جو قاری حضرات بھی پڑھتے ہوئے بڑے احتیاط سے پڑھتے ہیں کہ یہاں پہ مسٹیک ہو نہ جائے, کیونکہ اتنی مشکل مسٹیک ہے. دیکھیں, پہلے سب سے پہلے ہے صاد, صاد پہ سو, اس کو موٹا پڑھنا ہے, فل ماؤتھ بریک نہیں پڑھنا. ٹھیک ہے, صاد کے بعد جو ہا ہے, اس ہا کا تعلق حلق سے ہے, سینے سے نہیں ہے, اس کو کلیئر پڑھیں گے. اکثر لوگ اس پہ توجہ ہی نہیں دیتے, اس کو پڑھتے ہیں صحفا مطہرہ. یہ بہت بڑی مسٹیک ہے. کیسے پڑھنا ہے؟ صحو, ہا پیش ہو, صحو. فا کو میم سے کنیکٹ کریں گے, فا میم 2 زبر فام, صحو فام, صحو فام مطہرہ. یہ وہ مسٹیک ہے جو بڑے بڑے پڑھنے والے وہ بھی یہاں پہ احتیاط سے پڑھتے ہیں. ٹھیک ہے, اس مسٹیک کو آپ نے غور سے دیکھنا ہے. کیسے پڑھیں گے؟ مطہرہ نہیں پڑھنا, ہا کے اوپر شد ہے, تا کو ہا سے کنیکٹ کریں گے. آپ کو میں ہجے کر کے بتاتا ہوں, ایسے نہیں سمجھ لگے گی. تا ہا زبر تا, ہا زبر ہا, تا ہا, مطہا, را زبر را, مطہرہ, تا 2 زبر تن, مطہرہ تن. جب سٹاپ کریں گے تو تا ہا سے چینج ہو جائے گا. ٹھیک ہے, مطہرہ, صحفا مطہرہ. اس کو اچھے طریقے سے پڑھنا ہے. آگے فی ہا, ہا کے آگے الف ہے, ہا موٹا ہے, فی ہا کھینچ کے پڑھیں گے, فی ہا کتب قیمہ, قیمہ نہیں پڑھنا, قیمہ. یا کے اوپر شد ہے, جس حرف کے اوپر شد ہو وہ حرف 2 دفعہ پڑھا جاتا ہے. قاف یا زبر قی, یا در جی قیمہ. اوکے, قیمہ. آگے ہے وما تفرق الذین. اب اس کو وما تفرق الذین نہیں پڑھنا, میم کے آگے الف ہے, الف کو نہیں چھوڑنا, میم الف زبر ما, وما تفرق الذین نہیں پڑھنا. را کے اوپر شد ہے, فا را زبر فر, را زبر را, فر را, تفرق الذین, وما تفرق الذین. پیج تھوڑا سا میں ادھر کر لیتا ہوں. اوت الکتابہ, حمزہ واؤ پیش او, اس کو اوت الکتابہ نہیں پڑھنا, حمزہ کو لونگ کرنا ہے. ٹھیک ہے, حمزہ واؤ پیش او. آگے تا کے بعد لام آئے گا. ٹھیک ہے, ایک یہاں پر بڑی اہم بات,
اگر واؤ کے اوپر جہاں پہ جزم ہو تو واؤ پڑھا جائے گا. واؤ کے اوپر اکثر جگہوں پہ آتا ہے جزم نہ ہو تو واؤ نہیں پڑھا جائے گا, اس کو چھوڑ دیں گے, اسکپ ہو جائے گا. ٹھیک ہے, جیسے بعض اوقات آتا ہے اولئک, حمزہ کے آگے واؤ ہوتا ہے لیکن وہ واؤ سائلنٹ ہوتا ہے, وہ پڑھا نہیں جاتا کیونکہ اس کے اوپر جزم نہیں ہوتی, تو اس کو کیا پڑھتے ہیں اولئک. اولا پڑھیں گے تو مسٹیک ہو جائے گی, اولئک. اوکے, اب یہاں پر حمزہ واؤ پیش او, یہ واؤ پڑھا جائے گا اوتل. اوہو سوری, اچھا جی آگے اوتل کتابہ, اللہ لام کے آگے الف ہے تو الف کو لمبا کریں گے, اللہ من بعدی. یہاں پر میم کو میم سے کنیکٹ کریں گے, میم کو میم سے کنیکٹ کریں گے, نون سے نہیں. میم میم زیر میم, سادہ اور آسان لفظوں میں آپ کو بتا رہا ہوں, اگر تجوید کے رولز میں گئے تو آپ کو سمجھ نہیں آئے گی, مشکل ہو جائے گا, تو اس لیے سادہ الفاظ میں بتا رہا ہوں تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے. میم کو میم سے, میم میم زیر میم, با عین زبر با, میم با, اس کو من با نہیں پڑھیں گے, میم با, میم با دی. اوکے, میم الف زبر ما, اس کو کھینچیں گے, ما جا اتہمل بینہ, با یاد بر بائی یاد جی بجی بینہ. اوکے, وما امیرو, تھوڑا سا اس کو ادھر کر لیتا ہوں میں, یہ دیکھیں وما امیرو لمبا کریں گے اس کو, اللہ لام کے آگے الف ہے کھینچ کے پڑھیں گے, اللہ. یہ تھا یہاں پہ تھوڑا سا کلر جو ہے وہ چڑھ گیا ہے, اس کو غور سے پڑھیے گا, اللہ. اوکے, اب نیکسٹ پیج پہ چلتے ہیں, اور نیکسٹ لائن جی, لیعبدو, عین کو کلیئر کرنا ہے, یا عین زبر یا, لیعبو, لیعبو. اب دال کو لام سے کنیکٹ کریں گے, آپ کو جو میں بات بتا رہا تھا وہ سامنے آ گئی ہے. یہ دیکھیں دال کے آگے جو واؤ ہے یہ واؤ نہیں پڑھا جائے گا, دال لام پیش, دل لام سٹینڈ زبر لا, لام کھڑا زبر لا, دل, واؤ الف اور اس کے آگے الف, یہ تینوں حرف اسکپ ہو جائیں گے, ختم ہو جائیں گے. دلہ مخلصین, صاد زیر سوئی موٹا پڑا جائے گا, مخلصین لہ الدین. حنفا, یہاں پہ لوگ پڑھتے ہیں حنفا, ایسے نہیں پڑھنا, یہ ہا بریک ہے. حنفاء ویقیم الصلاۃ, جی وایوقی, قاف کو لمبا کریں گے, وایوقی یا مدہ ہے, وایوقی مصلاۃ, مل صلاۃ نہیں پڑھیں گے, میم کو صاد سے کنیکٹ کریں گے کیونکہ صاد کے اوپر شد ہے, میم کے آگے واؤ الف پھر لام, یہ سارے چھوڑ دیں گے, میم صاد پیش مس, صاد زبر صا, مصا, وایوقی مصلاۃ. صاد کا تلفظ آپ نے اچھے طریقے سے نکالنا ہے تاکہ وہ مسٹیک برقرار نہ رہے. صاد کی جگہ سین نہیں پڑھنا, اکثر لوگ کی یہی مسٹیک آتی ہے. ٹھیک ہے, آگے وَيُؤْتُ الزَّكَاةَ, اچھا یہ واؤ کے بعد حمزہ ہے تو حمزہ ہی پڑھا جائے گا, اس کو واؤ نہیں پڑھیں گے. ٹھیک ہے, واؤ زبر وا, یا حمزہ پہ یو, وَيُؤْتُ الزَّكَاةَ جھٹکے کے ساتھ, وَيُؤْتُ الزَّكَاةَ. اوکے, وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ, دین القیمہ. ان الذین, غنہ کریں گے, ان الذین کفروا من, میم نون زیر من. اب آگے چلتے ہیں نیکسٹ لائن پہ, یہ دیکھیں اہل الکتاب, ہاں موٹا ہے, اس کا تعلق سینے سے ہے, اہل الکتابی والمشرکین, مشرکین, مشرکین پڑھیں گے تو مسٹیک ہو جائے گی, شین میں کلکلا نہیں کرنا, والمشرکین فی ناری, نون کے آگے الف ہے, اس کو لمبا کریں گے, ناری جہنم,
हा मोटा, सीने से इसका ताल्लुक है। नून के ऊपर शद है, नून और मीम के ऊपर जहाँ पे भी शद आएगा गुन्ना होगा। गुन्ना कैसे करेंगे? ये गुन्ने की आवाज़ है। गुन्ने का मतलब होता है नाक में आवाज़ को ले जाना। अगर नाक में आवाज़ नहीं लेकर जाएंगे तो गुन्ना कभी अदा ही नहीं होगा। तो कैसे पढ़ेंगे? जहन्नमा खालिदीना फीहा, फीहा, ठीक है। उलाइका, ये जो आपको मैं बता रहा था, उलाइका, हमजा के आगे वाव है लेकिन वाव पढ़ेंगे नहीं। उला, उलाइका, उलाइका। हम शर्रुल बरिया, शर्रुल बरिया, रा या ज़ेर रिज, या ज़बर या, रिजा, ता ज़ेर ती, रिजाती। अगर यहाँ पे स्टॉप करेंगे तो ये ता हा से चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो कैसे पढ़ेंगे? बरिया, बरिया। इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सॉलिहाती। मैं थोड़ा सा इसको इधर कर लेता हूँ जी। ये देखें, ये लाम के बाद वाव है, अलीफ है, फिर अलीफ है, फिर लाम है। इन सब को छोड़ देंगे, लाम को स्वाद से कनेक्ट करेंगे। लाम स्वाद पेश, लुस स्वाद खड़ा दबर सौ, लुस्सौ, लुस्सॉलिहाती। अच्छा, यहाँ पर लोगों की मिस्टेक आती है, लुस्सॉलिहाती पढ़ जाते हैं और तवज्जो भी नहीं करते इस पर। यहाँ पे हा बरीक है, लिहा, लिहाती, लुस्सॉलिहाती। ये मिस्टेक आपने ठीक करनी है। नेक्स्ट लाइन पे चलते हैं। उलाइका हुम खैरुल बरिया, खैरुल, खा याद बर खई, खैरुल बरिया, रा या से रिज, याद बर या, रिजा, ताहा से चेंज हो जाएगा, बरिया। अगर यहाँ पे स्टॉप नहीं करना चाहते, मिला के पढ़ना चाहते हैं, तो फिर ता के नीचे जो ज़ेर है वो पढ़ी जाएगी। कोई भी हरकत हो, ज़बर ज़ेर पेश कोई भी हो, तो वो हरकत पढ़ी जाती है। जैसे बरिजाती जज़ा, अगर ज़बर हो तो बरिजाता जज़ा, पेश हो तो बरिजातू जज़ा, ठीक है। ये एक मिसाल दे रहा हूँ आपको, लेकिन यहाँ पे है ज़ेर। जज़ाउहुम इंदा, आइन के नीचे ज़ेर है, आइन को क्लियर करना है, हमज़ा नहीं निकालना, आइन का साउंड। इंदा रब्बिहिम, जन्नातु, जन्नातु, अदनिन, अदनिन, आइन का साउंड आएगा, ठीक है। इसको हमजा नहीं पढ़ना। अदनिन तजरी मिन तहतिहल, यहाँ पे हा बरीक है, तहती, ताहा ज़बर ताह, इस हा का ताल्लुक सीने से नहीं है, और आगे जो हा रही है इसका ताल्लुक सीने से है, ठीक है। इस हा का ताल्लुक हल्क से है। तहती हल, हल, अनहारू, ये हमजा है, अलिफ नहीं है, हमजा नून ज़बर अन, अनहारू, हा के ऊपर खड़ा ज़बर है, अनहारू खालिदीना फीहा अबदा। अब इसको अबदन नहीं पढ़ेंगे। यहाँ पे एक तजवीद का रूल है, अगर यहाँ जहाँ पे वक्फ करेंगे तो उस जिस लेटर के ऊपर, जिस हर्फ के ऊपर उस हर्फ के ऊपर दो ज़बर हों, आगे अलिफ आ जाए, वक्फ करेंगे तो दो ज़बर में से जो एक ज़बर है वो अलिफ से चेंज हो जाएगा। लेकिन आप सादे और आम लफ्ज़ों में मैं आपको बता रहा हूँ, आप ये समझें कि यहाँ पर अलिफ पढ़ा जाएगा, ठीक है। उस तफसील में जाए ना, अलिफ पढ़ा जाएगा। अबादा, अबादा, वक्फ करेंगे तो अबादा, ठीक है। अगर वक्फ नहीं करेंगे तो फिर दाल को रा से कनेक्ट करेंगे, फिर ऐसे भी नहीं पढ़ेंगे आबादन रादी अल्लाह, फिर ये मिस्टेक है। आगे जो लफ्ज़ आ रहा है वो रादी अल्लाह का आ रहा है, ठीक है। ये देखें, आबादन रादी अल्लाह पढ़ेंगे तो मिस्टेक हो जाएगी। दाल रा दो ज़बर, दर रा ज़बर रा, दर रा, ठीक है। अबादर रादी अल्लाह, अबादर रादी अल्लाह,
رضی اللہ. نیکسٹ لائن پہ چلتے ہیں. یہ لاسٹ لائن ہے، اس کو اچھے طریقے سے سمجھنا ہے. رضی اللہ عنہم، عین کو کلیئر کرنا ہے. عنہم ورادو، ضاد و پیش دو، ورادو عنہ. عنہ جب وقف کریں گے تو ہا کا ساؤنڈ لازمی آئے گا. ایسا نہیں کہ ورادو ان آخری جو ہا ہے اس کو چھوڑ دیں، ایسا نہیں کرنا. یہ اکثر لوگوں میں یہ مسٹیک پائی جاتی ہے، تو اس کو آپ نے توجہ سے سننا ہے. اگر وقف کرنا ہے تو ہا کا ساؤنڈ لازمی آئے گا. ورادو لمبا کرنا ہے. دو عن، عن لاسٹ پہ ہا کا ساؤنڈ آ رہا ہے. اگر ان پڑھیں گے تو ہا ختم ہو جائے گی، جو کہ ترجمہ چینج ہو جائے گا. ایسے نہیں پڑھنا. ان. آگے یہ تا آ رہا ہے. اچھا، کچھ کمنٹ کر کے لوگ پوچھ رہے تھے دیکھنے والے، وہ کہتے ہیں کہ تا پہ وقف کرنا ہے. یہ دیکھیں، یہ جو تا ہے یہاں پہ آپ رک سکتے ہیں، رکنا چاہیں آپ رک سکتے ہیں. آپ کا سانس ختم ہو گیا ہے تو ان وقف کر سکتے ہیں. اگر آپ کے پاس سانس ہے، نہیں رکنا چاہتے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، آگے ملا کے پڑھ سکتے ہیں. یہاں پہ وقف کرنا کوئی لازمی نہیں ہے. ٹھیک ہے. تو ذالکا لمن خاشی یا ربا. اچھا، یہاں پہ لوگ مسٹیک کرتے ہیں پڑھتے وقت جلدی میں، خاشی یا ربا، خاشی یا ربا. کسی کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ہم یا چھوڑ کے جا رہے ہیں. وہی توجہ سے پڑھیں. اگر ثواب کے لیے پڑھ رہے ہیں تو پھر ثواب حاصل کرنے کے لیے تو توجہ سے پڑھیں. اگر نہیں آتا تو ٹھیک کریں، کسی قاری صاحب کے پاس جائیں، یا جس طریقے سے میں ویڈیو بنا رہا ہوں اس کو بار بار پریکٹس کریں تاکہ آپ کا تلفظ ٹھیک ہو. اب خاص بر خواشین زرشی، خاشی یا دبر یا، خاشی یا، خاشی یا. اب اس کو اگر جو لوگ پڑھتے ہیں خاشی یا ربا، خاشی یا ربا، یہ بہت بڑی مسٹیک ہے. پڑھیں گے کیسے؟ یا کا ساؤنڈ آنا چاہیے. خاشی یا، خاشی یا ربا، خاشی یا ربا. اوکے، یا کو کلیئر کرنا ہے، یا کو چھوڑنا نہیں ہے. خاشی یا ربا پڑھیں گے تو یا ختم ہو جائے گی، ایسے نہیں پڑھنا. خاشی یا ربا. اوکے. اب ہم اس کو پڑھیں گے ترنم میں. امید ہے کہ جس طریقے سے میں نے آپ کو سمجھایا سمجھ آ گئی ہوگی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا. اگر یہاں پہ وقف کریں گے تو صحفا پڑھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. صحفا مطہرہ فیہا کتب قیمہ وما تفرق الذین یہ بار بار اس لیے پڑھ رہا ہوں تاکہ آپ کو سمجھ لگے. تفرق الذین اوتوا الکتاب الا من بعد ما جاءتهم البینہ وما امروا الا لیعبدوا اللہ مخلصین له الدین حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية.
ان الذين آمنوا وعملوا الصالحات اولئک هم خیر البریہ جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا ابدا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ ذلك لمن خشی ربہ صدق اللہ العظیم۔ اس مسٹیک کا خاص خیال رکھنا ہے، رضی اللہ نہیں پڑھنا، رضی اللہ، یہ ضاد کے بعد یا ہے، یا کو اللہ کے نام سے کنیکٹ کرنا ہے، رضی اللہ عنہ۔ اوکے، اللہ حافظ، السلام علیکم۔ اپنے دوستوں میں ضرور شیئر کیجیے گا، اپنے فیملی ممبرز میں ضرور شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس سے فائدہ جو ہے وہ اٹھا سکیں۔